بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين ناظرین کرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور ایپیسوڈ لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. آج ہم دل کی ایک ایسی بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں جو بیماری تقریباً سبھی لوگوں کو لگتی ہے, ایک ایسی بیماری جس کا شکار ہم اور آپ سب ہوتے ہیں. کیا بڑے کیا چھوٹے, کیا مرد کیا عورت, کیا عالم کیا عامی, کیا کوئی سمجھدار انسان یا نادان, کیا کوئی پڑھا لکھا کیا کوئی ان پڑھ انسان اگر ہم ہیں تو ہمارا اور آپ کا دل کی اس بیماری سے یا اس کیفیت سے دوچار ہونا یہ طے ہے. یہ کون سی بیماری ہے جس کے بارے میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر انسان کو اس کا شکار ہونا پڑتا ہے یا ہر انسان اس کا سامنا کرتا ہے, اس بیماری سے دوچار ہوتا ہے؟ یہ بیماری ہے دل کا بدلتے رہنا, دل کا کسی ایک حالت پہ برقرار نہ رہنا, دل کا کروٹیں لیتے رہنا, دل کا الگ الگ کیفیتوں سے دوچار ہونا. آپ یہ بات یاد رکھیے, وہ آدمی جو اپنے دل پہ نظر رکھتا ہے, اپنے دل کی نگرانی رکھتا ہے, اپنے دل کی خبر رکھتا ہے اور اپنے دل پر گزرنے والی کیفیتوں سے آگاہ رہتا ہے, خیال رکھتا ہے کہ میرے دل کی کیفیت کب کس وقت کیا تھی, کیا ہے کیا نہیں ہے, وہی انسان اس دنیا کا سب سے زیادہ سمجھدار انسان ہے. اس لیے کہ بات ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ انسان کا دل فیصلے لیتا ہے اور انسان کے دل کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان فیصلوں کی تنفیذ انسان کے اعضاء اور انسان کے جوارح کرتے ہیں, انسان کے ہاتھ و پیر وہ کرتے ہیں جس کا فیصلہ انسان کا دل لیتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بات کہی تھی کہ الا وان فی الجسد مضغہ, لوگوں سنو, جسم کے اندر گوشت کا ایک ایسا لوتھڑا, ایک ایسا ٹکڑا ہے کہ اذا صلحت صلح الجسد کلو, کہ جب وہ ٹھیک رہتا ہے تو سارا جسم ٹھیک رہتا ہے, وہ اذا فسدت فسد الجسد کلو, اور جب وہ بگڑ جاتا ہے تو انسان کا سارا جسم بگڑ جاتا ہے. انسان کا دل بڑا اہم ہوتا ہے, اس لیے وہ انسان بڑا سمجھدار ہے جو اپنے دل پر گزرنے والی کیفیتوں پہ نظر رکھتا ہے کہ کب میرا دل کس وادی میں بھٹک رہا ہے, کب میرا دل کس کیفیت سے دوچار ہے, کب میرا دل کہاں موجود ہے. اس بات پر نظر رکھنے والا دنیا کا سب سے بڑا فقیہ, دنیا کا سب سے بڑا سمجھدار, دنیا کا سب سے بڑا دانا اور دنیا کا سب سے زیادہ ہوشیار اور چالاک آدمی ہے. اسی لیے آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس بیماری کے بارے میں جو بیماری اس آدمی کی نظر میں آ ہی جاتی ہے جو آدمی واقعی معنوں میں دانا ہوتا ہے, سمجھدار ہوتا ہے. دل کا بدلتے رہنا, اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ اس کو یوں سمجھیے کہ انسان کا دل کبھی جو ہے عبادت میں لگتا ہے, کبھی عبادت کی طرف سے ذرا سی غفلت محسوس کرتا ہے,
کبھی عبادت کی طرف مشتاق ہوتا ہے، شوق کی کیفیت محسوس کرتا ہے، لیکن کبھی عبادت کو لے کر بوجھ کی کیفیت محسوس کرتا ہے۔ زندگی کے اندر عبادات، معاملات، اخلاق، اپنے اپنے معاملات، ان ساری چیزوں کے اندر کبھی دل خوب لگتا ہے بلکہ نہ کرنے پہ بے چین ہو جاتا ہے، اور وہی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس قدر زیادہ اکتا جاتا ہے کہ انسان اس کی طرف دیکھنا نہیں چاہتا، انسان اس سے دور بھاگنا چاہتا ہے، اس سے دور ہونا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام، دل کا اس کیفیت سے دوچار ہونا یہ ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے دل کے ساتھ لگا کے رکھی ہے، انسان کے دل سے جوڑ کر رکھی ہے۔ عربی میں کہا جاتا ہے وَمَا سُمِّيَ الْقَلْبُ إِلَّا لِتَقَلُّبِ، کہ دل کو دل اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بدلتا رہتا ہے۔ قلب کہا جاتا ہے، عربی زبان میں دل کو قلب کہتے ہیں، تو قلب اس لیے کہا جاتا ہے، لِتَقَلُّبِ اس لیے کہ وہ بدلتا رہتا ہے۔ تو اس کیفیت سے دوچار ہونا اپنے آپ میں کوئی بری چیز نہیں، لیکن جو چیز دل کی بیماری بن جاتی ہے وہ کیا کہ انسان اگر اپنے نفس پر غور کرتا رہے تو انسان اگر یہ دیکھتا ہے کہ دل رفتہ رفتہ نیکی سے بیزار ہوتا جا رہا ہے، نیکی کا شوق کم ہوتا جا رہا ہے، نیکی کا خیال جو ہے انسان کے دل میں گھٹتا جا رہا ہے، انسان کا دل نیکی سے برائی کی طرف جا رہا ہے، یا کم از کم نیکی سے بے رغبتی کی طرف جا رہا ہے، پہلے ایک کام بہت پسند آتا تھا، اب وہی کام کرنے میں شوق نہیں نظر آتا، کام کر تو رہا ہے شوق نہیں ہے۔ پھر وہ مرحلہ آتا ہے کہ جہاں آدمی کو وہ کام کرنے میں مشقت محسوس ہوتی ہے، پھر وہ مرحلہ آتا ہے کہ وہ کام کرنے میں مشقت سے زیادہ پریشانی محسوس ہوتی ہے، پھر وہ مرحلہ بھی آتا ہے، اللہ حفاظت فرمائے، کہ اس کی طرف دل سرے سے مائل ہی نہیں ہوتا، راغب ہی نہیں ہوتا۔ یہ اگر کیفیت ہوتی ہے تو پھر انسان کا دل انتہائی خطرناک قسم کے مرض سے دوچار ہے۔ اب کرنا کیا ہے؟ اس دل کو الٹی چال چلانا، اور الٹی چال کیا ہے؟ وہ جو برائی میں دل لگتا ہے اسے برائی سے جو ہے تھوڑا تھوڑا متنفر کرو، وہ جو برائی کے طرف کھینچا چلا جاتا ہے یہ کھینچاؤ گھٹانا شروع کرو، وہ جو برائی کو پسند کرتا ہے برائی کو ناپسند کرنے والا اسے بناؤ، وہ جو برائی کی طرف جانے کے لیے آگے بڑھتا ہے وہ آگے بڑھنے کے بجائے اس سے پیچھے ہٹنے والا بناؤ۔ دل پلٹتا رہتا ہے، دل بدلتا رہتا ہے، اسے اچھائی سے برائی کی طرف نہیں جانا چاہیے، اسے برائی سے اچھائی کی طرف آنا چاہیے۔ اپنے دل کی اس کیفیت پہ نظر رکھنا یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، اور اگر ہم نے نظر نہ رکھ کر خیر سے شر کی طرف، نیکی سے برائی کی طرف، اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی طرف دل کے رجحان، دل کے میلان کو ہم نے جاری رہنے دیا، تو یہ میرے اور آپ کے دل کو لگنے والا خطرناک قسم کا ایک مرض ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسند احمد کی ایک روایت ہے، سنن ترمذی میں بھی یہ روایت آئی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے موقع پر جو دعا پڑھا کرتے تھے، کئی دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آئی ہیں، ان دعاؤں میں سے دعا کا ایک کلمہ یہ بھی آیا ہے، اللہ کے نبی کہا کرتے تھے وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْحَوْرِ بَعْدَ الْكَوْرِ، وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْحَوْرِ بَعْدَ الْكَوْرِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے یہ کلمات ہیں، الحور بعد الكور، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے۔ یہ دعا کیا ہے؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس دعا کی حقیقت یہ ہے، کور کہتے ہیں امامے کو اپنے سر پہ لپیٹنا اور باندھنا۔ آدمی جانتے ہیں آپ، ایک لمبا سا کپڑا لے کر اپنے سر پہ باندھتا ہے تو امامہ سر پہ بندھتا ہے، سجتا ہے۔ حور کہتے ہیں بندھے ہوئے امامے کو کھول دینا، بندھے ہوئے امامے کو کھول کر پھر اسے کپڑے کی طرح پھیلا دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے کہ اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور، کہ اللہ تعالی میں امامے کو باندھنے کے بعد امامے کے کھولنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اگر لفظ کا ترجمہ لفظ کے ساتھ کیا جائے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے کا مطلب کیا تھا، اس دعا کا مفہوم کیا تھا؟ سلف صالحین نے اس کے الگ الگ معنی بیان کیے۔ امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس لفظ کی وضاحت کرتے ہوئے لکھا ہے، الحور بعد الکور کا مطلب یہ ہے کہ میں ایمان سے کفر کی طرف واپس لوٹ جانے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ میں نے ایمان لایا ہے تو گویا میں نے امامہ باندھ لیا ہے،
اب امامہ کھول دینے کا مطلب یہ ہوا کہ اس ایمان سے میں کفر کی طرف چلا جاؤں، ایسی غلطی کرنے سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ امام ترمذی ہی نے یہ بھی لکھا ہے وَمِنَ الطَّاعَةِ إِلَى الْمَعْصِيَةِ، میں تیرا فرما بردار بن گیا ہوں، میں تیرا اطاعت گزار بن گیا ہوں، اطاعت شعار بن گیا ہوں، اب گویا میں نے امامہ باندھ لیا ہے، میں امامہ کھولنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، یعنی اطاعت شعاری کے بعد پھر میں نافرمانوں کی فہرست میں چلا جاؤں، نافرمانی کی طرف پلٹ کر جاؤں، اس بات سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ معنی بیان فرمایا۔ بعض دیگر شارحین حدیث نے اس لفظ کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ میرے معاملات جب درست ہو گئے، میں اچھا بن گیا ہوں، میرے معاملات کو میں نے سنبھال لیا ہے، میرے اپنی دین کے، اپنی دنیا کے سارے معاملات کو میں صحیح رخ پر لے آیا ہوں، تو پھر سدھار کے بعد بگاڑ کی طرف جانے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ کسی بھی قسم کا، میں نے اپنی دنیا کے معاملات کو سدھار لیا ہے، پھر ان کو بگاڑ لوں، ایسی غلطی کرنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، یا پھر میں نے اپنے دین کو سنبھال لیا ہے، اپنے دینی معاملات کو میں نے اپنی پابندی کے ذریعے میں نے سنبھال لیا ہے، اب دوبارہ پھر سے ان کی پابندی ترک کر کے دور ہو جاؤں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے دور ہو کر ان کے اندر بھی گاڑ پیدا کرنے والا ہو جاؤں، اس بات سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ یہ بات شارحین نے لکھا ہے۔ بات شارحین نے لکھا ہے کہ اگر میں نے اپنے ایمان میں زیادتی کی ہے، میں نے اپنے ایمان میں بڑھوتری کی ہے، اگر میں نے اپنے ایمان کو بڑھایا ہے، میں اپنے ایمان میں آگے بڑھ گیا ہوں، تو آگے بڑھنے کے بعد پیچھے ہٹنے، اس ایمان کو بڑھانے کے بعد ایمان کو گھٹانے والی غلطی کرنے سے تیری پناہ میں مانگتا ہوں۔ بعض اہل علم اس کی تفسیر میں ایک اور معنی لکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں جماعت کا حصہ بن جانے کے بعد، مسلمانوں کی اجتماعیت کا حصہ بن جانے کے بعد، پھر میں جماعت سے الگ ہو کر شاذ انسان، منفرد انسان، اپنی الگ شناخت بنانے والا بن جاؤں، ایسی غلطی سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ ناظرین کرام، یہ جتنی تفسیرات، یہ جتنی تشریحات آپ کے سامنے میں نے گنائی ہیں، یہ تمام تفسیرات اہل علم نے اسی ایک لفظ کی تفسیر کے طور پر بیان کیے ہیں، اور ان تمام کا خلاصہ اصل میں یہی ہے کہ خیر کی طرف بڑھے ہوئے قدم کہیں پیچھے نہ ہٹ جائیں، میں جو اچھائی کی طرف آگے بڑھا ہوں کہیں پیچھے نہ آ جاؤں، اس بات کا ہم اور آپ خیال رکھیں۔ یہ مجھ کو اور آپ کو اس دعا کے اندر سکھلایا گیا ہے۔ گویا معلوم کیا ہوا، اپنے دل پر ایسی نگرانی رکھو کہ یہ دل کہیں بدلتے بدلتے نیکی سے برائی کی طرف نہ آ جائے، کمال سے نقصان کی طرف نہ آ جائے، اچھائی سے برائی کی طرف نہ آ جائے، اور اس بات کا خیال رکھو کہ تم پہلے اچھے تھے بعد میں برے ہو جاؤ، تمہارا دل پہلے اچھا تھا بعد میں برا ہو جائے، ایسی کیفیت سے دوچار نہ ہونے پائے، اس بات کا تم اور آپ خیال رکھو۔ ناظرین کرام، آپ یہ بات یاد رکھیں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حقیقت بیان فرمائی ہے، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تم اپنے چہرے کو بالکل سیدھا رکھو، اپنا رخ صحیح رکھو۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے تمہیں فطرت پر پیدا کیا، فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، معاملہ یہاں ایسا نہیں ہے کہ میرا اور آپ کا دل درمیان میں ہے، ہمیں دائیں جانا ہے یا بائیں جانا ہے، یہ کیفیت نہیں، ہماری اصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فطرت اسلام پر پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر پر پیدا فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اچھائی پر پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے دل کو اچھائی سے محبت کرنے والا بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کو محبوب بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکی کو پسندیدہ بنایا، یہی اصل ہے۔ ہمارا دل نیکی سے برائی کی طرف جاتا ہے، اچھائی سے جو ہے غلطی کی طرف جاتا ہے، یہ میرے اور آپ کے دل کی حقیقت ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان فرمائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، وہ اس کے اپنے والدین ہیں۔ اور شارحین نے لکھا کہ والدین سے مراد صرف والدین نہیں، والدین سب سے زیادہ، سب سے پہلے، سب سے اہم ذمہ دار ہوتے ہیں، ورنہ انسان کا ماحول، انسان جہاں رہتا بستا ہے، وہ انسان کو کیا کرتا ہے، یہودانی، یہودی بنا دیتا ہے، یمجسانی، مجوسی بنا دیتا ہے، یونصرانی، نصرانی یعنی عیسائی بنا دیتا ہے۔ کیا مطلب؟ انسان فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر خارجی کچھ مؤثرات ہوتے ہیں، باہر کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان پر اثر انداز ہوتی ہے، انسان پر اپنا اثر چھوڑتی ہیں،
انسان ان چیزوں کا اثر قبول کرتے کرتے اس فطرت اسلام سے ہٹتا جاتا ہے, خیر کی طرف سے ہٹتا جاتا ہے, اچھائی سے دور ہوتا چلا جاتا ہے اور اچھائی میں کم ہوتا چلا جاتا ہے, اور ہوتے ہوتے اس مقام پر آتا ہے جسے ہم چاہے درمیانی مقام کہیں لیکن حقیقت میں وہ نیکی سے دوری کا مقام ہے, اور پھر ہوتے ہوتے وہاں پہنچتا ہے جو برائی کا مقام ہے, جو پہلے مقام کی بالکل ضد ہے, پہلے مقام کے بالکل بالمقابل کا ایک درجہ ہے. انسان کے دل کی یہ جو کیفیت ہوتی ہے یہ خارجی مؤثرات کی وجہ سے ہوتی ہے. انسان جس ماحول میں جیتا ہے, اپنے اطراف و اکناف کی جن چیزوں سے اس کا ربط ہوتا ہے, وہ انسان پہ اثر انداز ہوتی ہیں, تو پھر یہ کیفیت انسان کی ہوتی ہے. قرآن مجید کی جو آیت آج کے ایپیسوڈ کی ابتدا میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اس آیت میں تو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے دل کی ایسی ہی خاص کیفیت کا تذکرہ کیا. یہ جو دل جو بدلتا رہتا ہے, اور بدلنے والے دل کی ایک مثال, دل کے بدلنے کی کئی حالتیں, کئی مثالیں ہو سکتی ہیں, ان میں سے ایک مثال اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. اللہ نے فرمایا لوگوں میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْف, جو ایک کنارے کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور دیکھتا رہتا ہے. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ, اگر عبادت کرتے ہوئے اسے خیر ملتا ہے, فائدہ ملتا ہے, اطْمَأَنَّ بِهِ, مطمئن ہو جاتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ, لیکن اس کے برخلاف اللہ کے فیصلے سے کسی آزمائش سے دوچار ہو جاتا ہے, کوئی فتنہ لاحق ہو جاتا ہے, کسی آزمائش میں مبتلا کر دیا جاتا ہے, انقلب علی وجہی, الٹے منہ لوٹ جاتا ہے, الٹے قدم پلٹ جاتا ہے. اللہ نے فرمایا خسرت دنیا والآخرہ, ایسا آدمی دنیا اور آخرت دونوں کے خسارے میں مبتلا ہوتا ہے. یہ کیا بات ہے؟ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کون سی کیفیت بیان کی ہے؟ یہاں جو بات بیان کی ہے وہ یہ کہ انسان کا دل جو فیصلے لیتا ہے, انسان کا دل جو اپنی رائے بدلتا رہتا ہے, انسان کا دل جو مختلف کیفیتوں سے گزرتا رہتا ہے, اس کی ایک مثال یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ مدینے میں جب پہلے پہل مسلمان ہجرت کر کے گئے تو کچھ لوگ اعراب میں سے, بدوؤں میں سے کچھ ایسے تھے جو ایمان لائے لیکن حقیقی ایمان نہیں تھا. وہ ایمان لائے اور ایمان لا کر مدینہ میں رہ رہ کر دیکھتے رہے کہ بھئی اس دین کو قبول کرنے کا ہمیں فائدہ ہوا کہ نقصان ہوا. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آپ اس بات کو نوٹ کیجئے, یہ مدینے کے ابتدائی دور کے حالات ہیں, لیکن اگر ہم بغور دیکھیں گے اس میں آج کے ہمارے اپنے سماج کی کتنی واضح تصویر نظر آتی ہے, کتنے چہرے ہیں جو بے نقاب ہوتے ہیں اس تشریح کی روشنی میں. کہا کہ ابتدائی اسلام میں یہ صورتحال تھی کہ آدمی ہجرت کر کے آتا اور آنے کے بعد دیکھتا کہ اس دین کو قبول کرنے کا مجھے فائدہ ہوا کہ نقصان ہوا. اگر فائدہ ہوتا تو اسلام پر جمع رہتا, ثابت قدم رہتا, اور اگر فائدہ نہیں ہوتا, اس کا نقصان ہو جاتا, تو کہتا اس دین کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے, دین چھوڑ کر پلٹ جاتا. آج ہمارا اپنا مزاج بھی, بہت سارے لوگوں کا مزاج بھی ایسا ہی ہے کہ ہم دین کو فائدے اور نقصان کے ترازو میں تول کر اپنانا چاہتے ہیں. یہ انسان کے دل کی وہی کیفیت ہے. انسان کا دل جانتا ہے یہ بندگی تو بندگی پہ ڈٹا رہنا چاہیے, لیکن اگر انسان نے اپنے دل کو آزاد چھوڑ دیا, اپنے دل کو فیصلہ لینے کے سلسلے میں اسے بالکل آزاد چھوڑ دیا, تو یہ بھی ممکن ہے کہ یہ دل بندگی کو بندگی کے جذبے سے لینے کے بجائے بندگی کو ترازو میں رکھ کر تولنے والا دل بن جائے. انسان کا دل ایسا پلٹا کھائے, ایسی روش اختیار کرے کہ انسان کا دل نیکی سے جو ہے پلٹ آئے, اچھائی کی طرف سے واپس لوٹ کر آ جائے. اس آیت میں بیان کی گئی کہ ایک بندہ کیا کرتا ہے, ایمان کو اپنانے کے بعد, دین کو اپنانے کے بعد, دین کی کسی بات کو اپنانے کے بعد یہ دیکھتا ہے کہ اگر میرا نقصان ہو رہا ہے تو نقصان کو برداشت کرنے کے بجائے دین کو چھوڑ دیتا ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دراصل آزمائش ہوتی ہے. اور ایسا اگر کوئی آدمی کرتا ہے خسرت دنیا والآخرہ, یہ آدمی دنیا کا بھی گھاٹا اٹھانے والا, نقصان اٹھانے والا ہے, اور آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والا ہے. دنیا کا نقصان کیا ہے اس کا؟ دنیا کا نقصان یہ ہے کہ ثابت قدم رہتا تو ہو سکتا ہے اسے دنیا مل جاتی, ہو سکتا ہے وہ آزمائش گزر جاتی, ہو سکتا ہے جو دنیا وہ چاہ رہا تھا وہی دنیا اسے مل جاتی, لیکن صبر نہیں کر سکا, پلٹ گیا, دنیا کا بھی گھاٹا کر بیٹھا.
والآخرہ, اور آخرت کا تو اس نے نقصان کیا ہی, آخرت تو اس نے برباد کی ہی, کہ اس دین کو دنیا کے لیے اس نے اپنایا, اس دین کو اس نے آخرت کے لیے نہیں اپنایا. ناظرین کرام, مقصود یہ ہے, بتانا یہ ہے آپ کے سامنے کہ دل کی بدلتی کیفیت پہ نظر رکھنا اور اسے برائی سے اچھائی کی طرف لانے کی کوشش کرنا اور اچھائی سے برائی کی طرف جانے نہ دینا, یہ میرے اور آپ کی بڑی ذمہ داری ہے. اور اگر میرا اور آپ کا دل نیکی سے برائی کی طرف لوٹنے والا بن جاتا ہے, نیکی سے برائی کی طرف واپس آنے والا بن جاتا ہے, تو پھر یہ اچھا دل نہیں ہے, یہ برا دل ہے, یہ بیمار دل ہے. اسے ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نحل میں ایک عورت کا تذکرہ فرمایا اور اللہ تعالی نے تنبیہ فرمائی, کہا وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. اللہ تبارک و تعالی نے کہا ایک عورت تھی جس نے سوت کو, دھاگے کو لے کر بڑی محنت سے اس نے جو ہے بن کر کپڑا بنایا, اور کپڑا بنانے کے بعد, اور پرانے زمانے میں جب کپڑے کی بنائی ہوتی تھی, جب مشینوں کا زمانہ نہیں تھا, لوگ جو ہے چھوٹے موٹے آلات کے ذریعے یا ہاتھوں کے ذریعے بنائی کیا کرتے تھے. ان کو پتہ ہے کہ کپڑا بنانا یا کپڑے کی بنائی کتنا مشکل کام. بڑی محنت کر کے اس نے جو ہے کپڑا بنا, کپڑے کی بنائی کی, اور اس کے بعد کیا کیا, جب کپڑا بن کر تیار ہو گیا تو خود اپنے ہاتھوں اس نے ایک ایک دھاگا کر کے, ایک ایک کر کے سوت کو, دھاگے کو الگ کرتی گئی, اور بنے ہوئے کپڑے کو اس نے پھر تار تار کر کے چھوڑ دیا. اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي, تم اس عورت جیسے مت ہو جاؤ, الَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا, جس نے بڑی قوت سے کے ساتھ اس کی بنائی کے بعد اسے جو ہے تانے بانے کر کے بکھیر دیا ہو, ایسے تم نہ بن جاؤ. اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو اس پر تنبیہ فرمائی. یہ کیا ہے؟ یہ وہی ہے جسے حدیث میں اللہ کے نبی نے الحور بعد الکور کہا. یہ وہی ہے جسے ہم نے کہا کہ دل کی بدلتی ہوئی کیفیت ہے, کہ انسان اگر دل پہ نظر نہ رکھے, انسان اگر دل کی نگرانی نہ رکھے, تو دل کی بدلتی کیفیتیں, دل کی بدلتی حالتیں انسان کی بیماری بن جائیں گی, اور ایک ایسی بیماری بن جائیں گی کہ انسان کو احساس بھی نہیں ہوگا. آپ یہ بات یاد رکھیں, آدمی بڑا سمجھدار ہے اگر نظر رکھے, لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اس پہ نظر رکھنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے. اپنے دل کی اس کیفیت پہ نظر رکھنا کہ کب وہ نیکی سے برائی کی طرف آ رہا ہے, اور خاص طور پہ جیسے میں نے آپ کے سامنے ابھی تفصیل ذکر کی کہ ایک لمحے میں وہ نیکی سے برائی کی طرف نہیں آتا ہے, وہ قدم بقدم چلتا ہے, وہ مرحلہ در مرحلہ یہ سفر طے کرتا ہے. انسان کا دل پہلے نیکی سے خوب محبت کرنے والا, پھر نیکی کی محبت گھٹتی جاتی ہے, نیکی کی محبت کم ہوتی جاتی ہے, اور پھر محبت کم ہوتے ہوتے اس مقام پہ آتا ہے جب آدمی نیکی کے اندر رغبت محسوس نہیں کرتا. نیکی کر رہا ہے, نیکی چھوڑا نہیں ابھی بھی, لیکن نیکی کے اندر اسے رغبت نہیں رہتی. پھر اس کے بعد نیکی کرنے میں اسے جو ہے مشقت محسوس ہوتی ہے, تکلیف محسوس ہوتی ہے. پھر اس کے بعد کا مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ تکلیف محسوس کرنے کے بجائے آدمی نیکی کی طرف میلان ہی نہیں محسوس کرتا, نیکی کی طرف دل کو جو ہے مائل ہوتا ہوا نہیں دیکھتا, نیکی کا شوق انسان کے دل کے اندر نہیں پیدا ہوتا. پھر اس کے بعد وہ کیفیت آتی ہے کہ پھر نیکی کے نام سے آدمی کے دل کے اندر بے چینی پیدا ہونے لگتی ہے. یہ جو سفر ہے یہ لمحوں میں نہیں طے ہوتا, یہ جو سفر ہے یہ اچانک جو ہے نہیں ہوتا, انسان کی زندگی میں یہ کیفیت گزرتی رہتی ہے. سمجھدار انسان وہ ہے جو پہلے مرحلے ہی میں بریک لگا لے, اپنے آپ کو روک لے, اپنے دل کی اس کیفیت کو پہچان لے کہ یہ غلط رخ پہ سفر شروع کر چکا ہے. سمجھدار انسان وہ ہے پہلے مرحلے میں نہ صحیح دوسرے مرحلے میں اپنے دل کو روک لے, اور دوسرے مرحلے میں نہ صحیح تیسرے مرحلے میں روک لے. سبھی سمجھدار ہیں, ہم بھی آپ بھی سبھی سمجھدار ہیں. اگر ہمارے دل واقعی معنوں میں برائی کی طرف جا چکے ہیں, اگر برائی کی طرف پوری طریقے سے جا چکے ہیں, تو ان کو برائی کی طرف سے اب الٹی چال چلانے والے بن جائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعا جس کا تذکرہ ہم اکثر اپنے پچھلے ایپیسوڈز میں کرتے ہوئے آئے ہیں, یہ دعا ہمیشہ آدمی کو کرنی چاہیے کہ یا مقلب القلوب, اے دلوں کے پھیرنے والے, ثبت قلبی علی دینک, میرے دل کو تیرے دین پہ جمائے رکھ. ویا مصرف القلوب, صرف قلبی الی طاعتک, اے دلوں کے پھیرنے والے,
میرے دل کو تیری اطاعت اور بندگی کی طرف پھیر دے. اطاعت اور بندگی اس سے نہیں, اطاعت اور بندگی تی طرف پھیر دے. تو یہ دعا جس دعا کا تذکرہ ہم اپنے پچھلے کئی ایپیسوڈز میں آپ کے سامنے کرتے آئے ہیں کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک و یا مصرف القلوب صرف قلبی الی طاعتک, یہ دعا بکثرت پڑھنے کا اہتمام کریں. ناظرین کرام, دل کی بیماری, اہم بیماری دل کا بدلتے رہنا, اس کا تذکرہ ہم نے آج کیا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو اس مرض کو پہچان کر اپنے دل کی نگرانی کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس مرض میں مبتلا ہونے سے بچانے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.